आज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने अशरा रहमतुल लिल आलमीन की तकरीब से खिताब किया और उन्होंने ऐलान किया कि मैं रहमतुल लिल आलमीन अथॉरिटी का क़याम रख रहा हूँ। मैं समझता हूँ कि बहुत ज़बरदस्त कदम उठाया है प्राइम मिनिस्टर साहब ने और इसको मैं सराहता हूँ। और जो उन्होंने एक्सप्लेनेशन दी है उसकी वो ये दी है कि इंटेलेक्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से हम चाहते हैं यहाँ पर इस्लाम पर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर रिसर्च हो, और जो भी नैरेटिव है वेस्ट का या वेस्टर्न थिंक टैंक्स का जिसमें वो इस्लाम के हवाले से एक सर्टन पिक्चर ड्रॉ करते हैं, उसका काउंटर नैरेटिव यहाँ पे तैयार हो। दिस इज़ वन थिंग दैट विच इज़ एक्चुअली रिक्वायर्ड। मतलब कि ये बात दुरुस्त है कि जिस तरह से कुरान पर या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर रिसर्च होनी चाहिए मुसलमान ममालिक में, उस तरह से नहीं हुई है। हम मोहब्बत का तकाजा लोग करते हैं और बहुत ज़्यादा करते हैं और उसमें बहुत हद तक आगे भी चले जाते हैं, लेकिन इंटेलेक्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से जो मिसाल के तौर पे कुरान तो इल्म का ख़जाना है ना। कुरान ऑन ओशंस, ओशनोग्राफी, कुरान ऑन दी origin of the universe, Quran on the Big Bang theory, Quran on the solar system, Quran on the mountains, on earth, on continents, बहुत कुछ है, लेकिन उसके ऊपर उस तरह से रिसर्च नहीं। तो मैं समझता हूँ ये बहुत अच्छा कदम उठाया है इमरान खान साहब ने, और इसकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। क्या कहा प्राइम मिनिस्टर साहब ने, सुनिए। मैंने फैसला किया कि हम अब एक रहमतुल आलमीन अथॉरिटी बनाने लगा हूं। इसका तो पेट्रन मैं खुद बनूंगा, लेकिन चेयरमैन हम जिसकी बड़ी तफसीर के ऊपर जिसने किताबें लिखी हुई हैं, जिसका कमांड है, उसको हम इसका चेयरमैन अभी हम ढूंढना शुरू कर दिया हमने। उसके ऊपर एक इंटरनेशनल एडवाइजरी बोर्ड बनेगा। जो चेयरमैन होगा, जो अथॉरिटी, उसका एक ये काम होगा कि बताए दुनिया को कि इस्लाम है क्या। एक स्कॉलर जो, उस स्कॉलर का काम होगा कि स्कूलों के जो करिकुलम है उनको मॉनिटर करे, और साथ हम फिर बाकी दीन भी जो हैं पढ़ाएंगे, क्योंकि सारे दीन बात तो इंसानियत की करते हैं। यही जो बोर्ड होगा, इसमें एक होगा कि जो यूनिवर्सिटीज में रिसर्च करवाएगा, एक स्कॉलर होगा जिसका सिर्फ काम होगा मीडिया का, और फिर कार्टून्स। ये बहुत बड़ी इंडोक्ट्रिनेशन हो रही है, तो हम अगर हम रोक तो नहीं सकते, लेकिन हम अपने तो बनाए कार्टून। तो मगरब में मुहक्किकीन ने बड़ी बड़ी रिसर्च की है सेक्युलर पॉइंट ऑफ व्यू से, और चार्ल्स डार्विन की थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन, और फिर कार्ल मार्क्स का मटीरियलिज्म और डायलेक्टिक मटीरियलिज्म, और बहुत सारी चीज़ों से वो रिलीजन की नफ़ी करते हैं। और मैं हमेशा से, मुझे लगता था सिंस द टाइम आई वाज अ स्टूडेंट, के इंटेलेक्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से मुस्लिम वर्ल्ड को जिस तरह से रिस्पॉन्ड करना चाहिए वो नहीं होता। बड़ी बड़ी मजालिस होती हैं वहाँ पे वेस्ट में, और वहाँ पे सेक्युलर पॉइंट ऑफ व्यू से टॉपिक्स रखे जाते हैं और रिलीजन की नफ़ी की जाती है, लेकिन हम यहाँ पे उसका काउंटर नैरेटिव नहीं दे सकते या दे नहीं पाए अभी तक। तो ये होना चाहिए। तो उस्मान डार साहब, इस हवाले से तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आपको भी, प्राइम मिनिस्टर साहब को भी। लेकिन आगे जाके प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक बात की थी जिस पे अब इख्तलाफ है, और सवाल है आपसे। वो इख्तलाफ ये, उन्होंने कहा कि करप्शन जो है, वो जो तीन बातों का जिक्र कर रहे थे कि वेस्ट में इखलाकियात हैं, करप्शन नहीं है, और फिर फाशी पर्दे के हवाले से उन्होंने बात की, वो फरजाना बारी साहिबा से पूछेंगे। लेकिन करप्शन के हवाले से उन्होंने कहा कि माशरे में रची बसी हुई है और हमारा माशरा रिएक्ट नहीं करता करप्शन को। भाई, आपने नारा लगाया करप्शन का, लोगों ने आपको वोट दिया, हुकूमत में लेकर आए ताकि आप करप्शन को ख़त्म करें, तो माशरे ने तो रिएक्ट किया ना। अब आगे आपने सिस्टम बनाना था करप्शन को ख़त्म करने का, लेकिन आपने नैब में इतनी तरमीम कर दी। वो जो आप कहते थे 34 तरमीम ऑपोजिशन लेकर आई है कि नैब को टूथलेस टाइगर कर दे, 34 में से 17 तो आपने कर दी होंगी। तो फिर करप्शन के हवाले से लोगों से क्या गिला करते हैं? आपको लोग तो लेकर आए हुकूमत में सर। देखें एहतशाम, सबसे पहले तो मैं डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब, अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए और उनके अहलखाना को सब्र जमील अता फरमाए, इसमें कोई शक नहीं है। बड़े अजीम पाकिस्तानी थे, और पाकिस्तान के लिए जो उनकी खिदमात हैं, पाकिस्तान की तारीख़ में मैं समझता हूँ डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का नाम हमेशा सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। और मैं चूँकि नौजवानों के अमूर भी देख रहा हूँ
اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے نوجوانوں کے لیے وہ ایک رول ماڈل تھے، خاص طور پہ جن کا تعلق سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے سے، اور وہ جس طرح جنرل صاحب بھی کہہ رہے تھے ایک محب وطن پاکستانی، اور کس طرح سے ان کی ایک کنٹریبیوشن جو آپ بات کر رہے تھے، میں سمجھتا ہوں آپ نے بالکل درست فرمایا۔ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم بطور پاکستانی اپنے ملک کو کیا دے رہے ہیں۔ اس ملک نے تو ہمیں بہت کچھ دیا ہے احتشام، مجھے شناخت دی ہے، آپ کو دی ہے، لیکن اینڈ آف دا ڈے ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہم پاکستان کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ اور جو میں سمجھتا ہوں خدمات اور جس طرح کا کارنامہ ایک ایٹمی طاقت کے طور پہ جس طرح ان کا ایک مرکزی کردار رہا، ایک کلیدی کردار رہا ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کا، اور ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ دیکھیں میں آپ کے سوال پہ آتا ہوں۔ احتشام ایک 72 سال سے ایک سسٹم کو آپ ٹھیک کرنے کے ہمیں کہہ رہے ہیں کہ 2-3 سالوں میں ٹھیک ہو جانا چاہیے، خاص طور پہ کرپشن۔ میں آپ کو 30-35 سال پیچھے لے کے جانا چاہتا ہوں، میں نے خود دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا۔ ایک وہ وقت تھا احتشام جب گلی محلے میں کوئی چھوٹا سا بھی چور پکڑا جاتا تھا، مرغی چوری پہ یا کسی بھی چوری پہ، اس کو گدھے پہ بھی بٹھاتے تھے، خوف ہوتا تھا، ایک بڑی شرمندگی اور امبیرسمنٹ ہوتی تھی محلے میں کہ ہم نے ایک چور پکڑا ہے آج محلے میں، اور ہم اس وقت گھر میں بھی ایک خوف کے عالم میں جی آج چور پکڑا گیا۔ اب اتنے پچھلے 3-4 دہائیوں میں آپ دیکھیں، آج تو ہم کیا سنتے ہیں میڈیا پہ جی، کروڑوں نہیں، لاکھوں نہیں، اربوں کا جی فلانے نے ڈاکہ ڈالا ہے، اربوں اس کے اکاؤنٹ سے نکل آئے ہیں، 7.5 ارب کی ٹیٹیاں نکل آئی ہیں، 25 ارب نکل آئے ہیں فلودے والے کے اکاؤنٹ سے، کلفی والے کے اکاؤنٹ سے، منظور پاپڑ والا، مشتاق چینی والا۔ ہم لوگ بطور سٹیزن یا ایز اے معاشرہ ذہنی طور پہ یہ سب کچھ ایکسیپٹ کر چکے ہیں کہ ڈاکے ڈلتے ہیں، چوریاں ہوتی ہیں، سب کچھ ہے۔ اس پیمانے پہ یہ سسٹم جا چکا ہے، جس کی آپ نے بات کی ایک مورل کولیپس کی، جو آج بات کی پرائم منسٹر عمران خان نے، کہ آج اخلاقی دیوالیہ پن ہو چکا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کوئی بھی فیل ہی نہیں کرتا، کوئی آڑ ہی نہیں کرتا کہ اگر چلے 2-3 طرح کی کرپشن ہے، ایک تو فائنینشیل کرپشن ہے نا جس کی ہم بات کر رہے ہیں، ایک آپ کی اگر میجورٹی جن کو آپ چور کہہ رہے ہیں، چور ڈاکو کہہ رہے ہیں، اگر میجورٹی کہ وہ ہیرو ہوتے تو آپ لوگ حکومت میں تو نہ آتے نا، یا پھر وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ آپ لوگ سلیکٹڈ ہیں وہ بات ٹھیک ہوگی۔ آپ تو حکومت میں ووٹ لے کر آئے ہیں نا، میجورٹی نے آپ کو ووٹ دیے ہیں، میجورٹی نے آپ کو ووٹ دیا۔ اگر میجورٹی چوروں لٹیروں کو سیلیبریٹ کرتی تو آپ حکومت میں نہ ہوتے۔ اب حکومت میں آنے کے بعد آپ نے کرپشن کنٹرول کرنی تھی، دیٹ از دی کویشچن۔ نیب کی جو ترمیم آپ نے کی اس میں کیا کر دیا سر؟ ہر چیز تو نکال دی آپ نے نیب کے دائرہ اختیار سے۔ آپ نے کہا جی پرائیویٹ ٹرانزیکشنز پہ نیب کی کوئی وہ گرفت نہیں ہوگی، بزنس مین بڑے اہم ستون ہیں اس ملک کا، وہ جی اربوں روپے کے سکیمز ہیں ہاؤسنگ پراپرٹیز کے، جہاں پہ وہ فائلیں دے دیتے ہیں، پیسے پکڑ لیتے ہیں، اس کے بعد پوزیشن نہیں دیتے، وہ سب کچھ نیب کے دائرہ اختیار سے باہر نکل گیا۔ اس کے بعد پروسیجرل لیپس نکل گیا، اس کے علاوہ کیبنٹ کے ڈیسیژنز نکل گئے، کمیٹیوں کے فیصلے نکل گئے۔ دیکھیں میں نیب پہ آتا ہوں، نیب پہ آنے سے پہلے مجھے آپ نے 1 منٹ دینا ہے پلیز، بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے جو آج آپ بات کر رہے ہو۔ دیکھو میں کوئی اپوزیشن کے اوپر تنقید نہیں کر رہا ہوں، میں ایز اے پاکستان، ایز اے سوسائٹی، ایز اے معاشرہ جو پچھلے 3 دہائیوں سے ڈرائیو ہوا ہے اور مختلف ادوار میں ہوا ہے، اور ہم کہاں پہنچ چکے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج چاہے وہ ہلاکی کرپشن ہے، مالی کرپشن ہے، اختیارات کا ناجائز استعمال ہے، یہ پھیل چکا ہے کینسر کی طرح ہمارے معاشرے میں۔ سیاستدان ہی حالی اس کا حصہ نہیں ہے۔ آج آپ کے بیوروکریٹس، کوئی نام لیتے جائیں مختلف محکموں میں، اچھے لوگ بھی ہیں لیکن کم تعداد ہے۔ اب زیادہ مائنڈ سیٹ اس طرف چلا گیا کہ یار یہ چلتا ہے اس ملک میں۔ میں جو آج پرائم منسٹر نے بات کی، خاص طور پہ انہوں نے نوجوانوں کو ایڈریس کیا کہ جب تک ایک معاشرہ جنہوں نے کرپشن کو مینٹلی ایکسیپٹ کر لیا، اس طرح کے کچھ لوگ پی ٹی آئی میں بھی ہیں، دیکھیں پی ٹی آئی میں ہیں۔ دیکھیں جب تک احتشام، میں آنسر کرتا ہوں نا آپ کی بات کا، دیکھیں جب تک ہم اپنی اکاؤنٹیبلٹی خود نہیں کریں گے، کیا آج پرائم منسٹر کا پیغام تھا خاص طور پہ پاکستان کے نوجوانوں کے لیے؟ ایک معاشرہ فائٹ کرتے ہیں، ہم تو قوانین بنائیں گے، امپلیمنٹیشن بھی میں بتاتا ہوں نا، میں اپنی بات کر سکتا ہوں نا، میں دیکھیں 22 کروڑ لوگوں میں سے ایک ادنا سا ایک ورکر بھی ہوں، اور آج سرکار میں بیٹھ کے کام بھی کر رہا ہوں۔ میں اگر چاہتا احتشام 3 سالوں میں مجھے بڑی اپرچونٹیز ملی تھی، آپ کا تو مجھے پتا ہے آپ تنخواہ بھی نہیں لیتے آرام سے بنا سر، سکتا آپ تنخواہ نہیں لیتے۔ تو میں یہی کہہ رہا ہوں نا، تو میں ایز اے سوسائٹی، ایز اے معاشرہ، میں گاڑی بھی استعمال نہیں کرتے ہیں، لیکن میں آپ کی پارٹی کی بات کر رہا ہوں، میں یہی تو کہہ رہا ہوں۔ کابینہ میں کچھ لوگوں کی بات کر رہا ہوں۔ دیکھیں ہر کسی نے اپنی اکاؤنٹیبلٹی بھی کرنی ہے، جواب بھی دینا ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی دیکھ رہا ہے۔ دیکھیں میں جو آج کام کر رہا ہوں، میرا لیڈر، میرا پرائم منسٹر